إنما يخشى الله من عباده العلماء. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में दो बड़ी मशहूर रिवायतें और उनका हुक्म पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आखिर में एक एतराज़ का जवाब भी पेश करूँगा। मेरे मोहतरम अज़ीज़ साथियों, मेरे हाथ में किताब है गैर मोतबर रिवायात का फ़नी जायज़ा, जिल्द नंबर 2 है। इसका सफ़ा नंबर है 426, 427, 428, 429, 430। खोल के देखेंगे तो आपको ये दोनों रिवायतें और इनका हुक्म मिल जाएगा। मेरे अज़ीज़ साथियों, पिछले वीडियो में मुझसे गलती हुई है, उसका एतराफ़ करते हुए मैं रुजू करता हूँ। वो गलती क्या हुई है वो सुन लीजिए। मैंने वहाँ पर दो रिवायतें पेश की है और उनके हुक्म पेश किए हैं, और साथ साथ ये कहा है कि बहुत सारी रिवायतें मोतबर सनद से साबित है, आप उन्हें बयान कीजिए। और मैंने वहाँ पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम लिया कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम शिरक न करना, चाहे तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, चाहे तुम्हें आग में जला दिया जाए, चाहे सूली पर लटका दिया जाए। नमाज जानबूझकर न छोड़ना कि नमाज छोड़ने से आदमी दीन से निकल जाता है। इसी तरीके से शराब ना पीना कि हर बुराई की जड़ है। तो मैंने यहाँ पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का जो नाम लिया है वो गलती से अनजानेपन में, ला इल्मी में लिया गया है। मैं किसी तावील के बगैर बिल्कुल सीधा सीधा रुजू करता हूँ कि हाँ, मुझसे यहाँ गलती हुई है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी नहीं है इस रिवायत के, बल्कि हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है या हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है। और मशहूर जो है हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु जो रावी है वो रिवायत मशहूर है। तो यहाँ पर मैंने जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम लिया है वो अपनी ला इल्मी की वजह से या गलती या कोई भी समझ लीजिए, बिल्कुल जो है मुझसे ही गलती हुई है और मैं इस गलती का एतराफ़ करते हुए रुजू करता हूँ। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी इस गलती को माफ़ फरमा दे और मुझे माफ़ करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे तौबा की तौफ़ीक दे के तौबा पे कायम फरमा ले। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। मेरे अज़ीज़ साथियों, पहली रिवायत सुने। बड़ी मशहूर रिवायत है, फ़ज़ाइल अमाल में भी ये रिवायत आई हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो 5 वक्त की नमाज़ों का एहतमाम करेगा अल्लाह ताला उसे 5 इनामात से नवाजेंगे। नंबर 1, रिज़्क़ की तंगी उससे दूर कर दी जाएगी। नंबर 2, अज़ाब कब्र उससे दूर कर दिया जाएगा। नंबर 3, आमाल नामा दाहिने हाथ में मिलेगा। नंबर 4, पुल सिरात पर बिजली की तरह गुजर जाएगा। नंबर 5, बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। साथ साथ 15 अज़ाब जो बताए जाते हैं फ़ज़ाइल अमाल में भी आया है इस रिवायत, यानी कि इसको वहीं जॉइंट करके पेश किया जाता है कि 5 इनामात है नमाज़ पढ़ने वाले पे जो नमाज़ों का एहतमाम करता है, और नमाज छोड़ने वाले को 15 तरीक़े से अज़ाब दिया जाता है। तो क्या है इस रिवायत की हकीकत? मेरे मोहतरम अज़ीज़ साथियों, एतराज़ फ़ज़ाइल अमाल पे नहीं है, याद रखो। फ़ज़ाइल अमाल पे एतराज़ करना फ़िज़ूल है। क्यों? इसलिए कि यहाँ पर मैं आप हज़रात के सामने ये फ़ज़ाइल अमाल ही पेश कर रहा हूँ। ये रही फ़ज़ाइल अमाल जिल्द नंबर 1। इसमें जहाँ पर ये रिवायत लिखी है 5 इनामात के ताल्लुक़ से और 15 तरीक़े का अज़ाब, तो जब ये रिवायत मुकम्मल हो जाती है तो हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैहि ये फरमाते हैं, ये हदीस पूरी अगरचे आम कुतुब अहादीस में मुझे नहीं मिली, लेकिन इसमें जितनी किस्म के अज़ाब और जितनी किस्म के सवाब और अज़ाब का ज़िक्र किए गए हैं, उनकी अक्सर की तायीद बहुत सी रिवायात से होती है, जिनमें से बाज़ पहले गुजर चुकी है और बाज़ आगे आएगी। और पहली रिवायत में बेनमाजी का इस्लाम से निकल जाना भी मज़कूर है। ये तो रिवायत सही है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो इस्लाम से निकल जाता है, और बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जिसने जानबूझ के नमाज़ छोड़ दी गोया कि उसने कुफ्र किया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीसें तो सही है, लेकिन ये जो 5 तरीक़े से एज़ाज़ और इकराम होगा, 5 इनामात जो मिलेंगे और ये 15 किस्म का जो अज़ाब है, इस ताल्लुक़ से इस रिवायत का हुक्म हज़रत ख़ुद फरमा रहे हैं कि अगरचे ये रिवायत मुझे कहीं भी नहीं मिली, फ़ज़ाइल अमाल में ही ये बात लिखी हुई है। तो जो मुसन्निफ़ है
غیر معتبر روایات کا فنی جائزہ۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کی بھی سن لیجئے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ تلاش بسیار کے باوجود یہ 5 انعامات والی جو روایت ہے یہ ہمیں کہیں نہیں ملی، اور یہ جو 15 قسم کا عذاب ہے اس کے تعلق سے کیا فرماتے ہیں فقی ابو لیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے مذکورہ روایت یعنی 5 نماز پڑھنے پر 5 انعامات سے متصل تاریک الصلاۃ پر 15 قسم کے عذاب والے مضمون کو ذکر کیا ہے، اور اس روایت یعنی کہ تاریک الصلاۃ پر 15 عذاب کو حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے باطل موضوع من گھڑت کہا ہے۔ سمجھ میں آ گئی؟ یہ جو 15 قسم کے عذاب بتائے جاتے ہیں اس روایت کو من گھڑت قرار دیا ہے کس نے؟ سن لیجئے پھر سے۔ حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، حافظ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے، ان تینوں نے اس روایت کو من گھڑت قرار دیا ہے، اور حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ خود فرما رہے ہیں کہ بھئی یہ روایت مجھے کہیں بھی نہیں ملی، کتب احادیث میں کہیں بھی نہیں ملی۔ بالکل صاف لفظوں میں کہہ رہے ہیں۔ ہمارے اندر بیماری کیا ہوتی ہے، اللہ معاف کرے، میں اپنے جو میرے ساتھی ہیں نا تبلیغی جماعت والے، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ ہم جو ہے روایت تو پڑھ لیتے ہیں، روایت پہ دھیان دیتے ہیں کیونکہ ہمیں بیان کرنی ہوتی ہے، لیکن جہاں حکم ہوتا ہے، جو فائدہ ہوتا ہے نا، فائدے پہ دھیان نہیں دیتے کہ فائدے میں حضرت نے کیا لکھا ہے۔ فائدے میں جو بات لکھی جاتی ہے اس پہ بھی دھیان دیا کرے، اس کو بھی فوکس کیا کرے، کیونکہ وہیں سے تو پتہ لگتا ہے نا کہ یہ کس درجے کی روایت ہے۔ دیکھیے میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے منتخب احادیث، اس میں جو ہے جب آپ کوئی بھی ایک روایت پڑھیں گے تو روایت پڑھنے کے بعد آپ کو جو ہے حوالہ ملے گا عربی میں، اور ساتھ ساتھ عربی میں جب عربی عبارت پڑھیں گے نا تو ساتھ ساتھ جہاں کتاب کا نام ملے گا جیسے کہ رواہ ابو داؤد، اور پھر اس کا جو ہے حکم ملے گا کہ یہ کس درجے کی روایت ہے، ضعیف ہے، حسن ہے، صحیح ہے، کس درجے کی ہے، ساری باتیں ملے گی۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہم نے فضائل اتنے پڑھے ہیں، اتنے بیان کیے ہیں، اتنا بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم یہ بھول ہی جاتے ہیں کہ بھئی فضائل جو ہے الگ چیز ہے اور مسائل الگ چیز ہے۔ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں۔ مثال کے طور پہ ایک ڈاکٹر آپ کو فضائل بتائے تربوز کے کہ تربوز کھانے سے لو نہیں لگتی، تربوز کھانے سے پانی کی پورتی ہوتی ہے جسم کے اندر، لیکن وہ یہ نہ بتائے کہ بھئی کھانا کیسے ہے، کس حالت میں کھانا ہے، کس کنڈیشن میں کھانا ہے، کب جو ہے صحت کے لیے خراب ہو سکتا ہے۔ بس آپ فضائل بتا دیے گئے۔ اب آدمی کھانے میں لگے ہوئے ہیں، نہ یہ بتائے کہ لال کھانا ہے کہ ہرا چھلکے والا کھانا ہے، یا دونوں کھانے ہیں، یا لال تو کھا رہا ہے لیکن کس کنڈیشن میں کھانا ہے یہی نہیں پتہ۔ تو ہم نے نماز کے، روزے کے، ان کے فضائل تو بہت بیان کیے، لیکن یہ معلوم نہیں پڑتا ہمیں کہ ہم نے جو نماز پڑھنی ہے، نماز توڑنے والی کتنی چیزیں ہیں، اور کب کب نماز ٹوٹ جاتی ہے، کب نماز فاسد ہوتی ہے، کب مکروہ ہوتی ہے، کب مکروہ تحریمی ہوتی ہے، اس کا علم ہی نہیں ہوتا۔ بس ہمیں یہ معلوم پڑ جاتا ہے کہ بھئی نماز پڑھنے سے جو ہے جماعت سے نماز پڑھیں گے تو اتنا ثواب ملے گا، اکیلے نماز پڑھیں گے اتنا نقصان ہوگا، نماز نہیں پڑھیں گے تو اتنا نقصان ہوگا۔ تو یہ چیزیں ہم نے فوکس کی ہے، لیکن یہ نہیں سوچا کہ بھئی ان کو جو نماز پڑھانی ہے اس کے جو مسائل ہیں وہ بھی تو بتائے جائے۔ مسائل نہیں بتاتے، فضائل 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 بیان کر کے جو ہے آج یہ حالت ہو گئی ہے کہ موضوع اور من گھڑت روایت سے بھی فضائل بیان کیے جا رہے ہیں۔ اچھا دوسری روایت بھی سن لیجئے، دوسری روایت بھی فضائل اعمال سے ہی لی گئی ہے، اور وہ دوسری روایت کون سی ہے یہ بھی سن لیجئے۔ دوسری روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے، جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے، پھر وہ وقت نکلنے کے بعد قضا کر بھی لے۔ سن لیجئے، پوری روایت پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ آسانی ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے یہاں تک کہ وقت گزر جائے، پھر وہ قضا پڑھ لے، اس کے باوجود وہ جہنم میں ایک حقوق جلے گا، اور حقوق 80 سال کا ہے، اور حقوق 80 سال کا ہے، ہر سال 360 دن کا ہے، اور ہر دن کی مقدار دنیا کے 1000 دن کے برابر ہے۔ یعنی کہ آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ 2,88,00,000 سال جہنم میں جلنا ہوگا اگر کوئی آدمی ایک نماز چھوڑ دے اور پھر اس کو قضا کر کے پڑھ بھی لے وقت گزر جانے کے بعد، تو وہ جہنم میں پھر بھی 2,88,00,000 سال جلے گا۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے فضائل اعمال۔ کون سی ہے؟
फ़ज़ाइल अमाल। हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैहि ने इस रिवायत को नक़ल करने के बाद अरबी में ये बात कही है कि मजालिसुल अबरार किताब है, इसके अलावा मुझे कुतुब हदीस में ये रिवायत कहीं भी नहीं मिली। और मजालिसुल अबरार में से मैं इसको इसलिए नक़ल कर रहा हूँ कि मेरे शेख व मशाइख अब्दुल अज़ीज़ देहलवी रहमतुल्लाह अलैहि ने इस किताब की तारीफ़ की है, बस इस बुनियाद पे मैं इसको यहाँ नक़ल कर रहा हूँ, वरना ये रिवायत मुझे कहीं भी नहीं मिली। ये हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैहि ख़ुद फ़ज़ाइल अमाल में कह रही है। समझ में आ गई। हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैहि ने बहस की है किस चीज़ पे, एक हुकूक पे बहस की है कि वो कितने साल का बनेगा। रिवायत पे ये बहस नहीं की कि नमाज पढ़ने के बावजूद जो है जहन्नम में जलना पड़ेगा या नहीं जलना पड़ेगा, इस पे बहस नहीं की, बल्कि एक हुकूक पे बहस की है, एक हुकूक पे बहस की है और तवील बहस की है, पूरी की पूरी 2-2.5 सफ़े में को निकली हुई है। तो मेरे अज़ीज़ साथियों, मैं आप हज़रात को ये कहूँगा कि फ़ज़ाइल अमाल जब आप पढ़ते हैं, शुरू से पढ़े, अच्छी किताब है, पढ़ते रहे, फ़ायदा उठाए, लेकिन साथ साथ हुक्म भी पढ़ा करे, उसको जहन में रखा करे कि किस दर्जे का हुक्म है। आप पे एतराज़ लोग क्यों करते हैं, गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात एतराज़ क्यों करते हैं? इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप जो है फ़ज़ाइल अमाल से वाक़या या हदीस तो बयान कर देते हैं, लेकिन आप जो है उसका हुक्म जो फ़ज़ाइल अमाल में आया है उसको बयान नहीं करते और आपको गैर मुक़ल्लिद पकड़ के खड़े हो जाते हैं। और चूँकि आपने जो हुक्म है उस पर ध्यान ही नहीं दिया होता तो फिर बगले झाँकने लगते हैं। तो मैं आप हज़रात को सिर्फ इतना कहूँगा कि जब आप फ़ज़ाइल अमाल पढ़े या मुंतखब हदीस पढ़े तो साथ साथ जो है रिवायत का जो हुक्म है वो भी पढ़ लिया करें, वो भी पढ़ा करें। और फ़ज़ाइल अमाल के ताल्लुक़ से तो ख़ास कहूँगा मैं, मुंतखब तो फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तनद किताब है, लेकिन फ़ज़ाइल अमाल भी मुस्तनद है, लेकिन इसमें जो रिवायत है उनके हुक्म साथ साथ लिखे गए हैं कि किस दर्जे की हैं, तो इसका ख़ास ध्यान रखा करें, इससे फ़ायदा उठाए। लेकिन मेरे अज़ीज़ साथियों, साथ साथ जो है हुक्म भी पेश कर दिया करें। अच्छा, जो एक एतराज़ किया गया था उसका जवाब भी सुन लीजिए। एक साहब है जिन्होंने ये एतराज़ किया था कि जो मुसन्निफ़ है हज़रत मुफ्ती तारिक अमीर ख़ान साहब, कि इन्होंने अपनी किताब में ये लिखा है कि जो कज़्ज़ाब रावी है उनकी बहुत सी रिवायतें बहुत से मुहद्दिसीन ने ली है, फ़ज़ाइल में बयान करने की इजाज़त दी है। मफ़हूम बता रहा हूँ मैं उनके कौल का, ये लफ्ज़ नहीं है ये, बल्कि मफ़हूम और ख़ुलासा बता रहा हूँ। तो आप किस बुनियाद पे इन रिवायतों को बयान ना करने की तरग़ीब दे रहे हैं? और फिर साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आप तो नक़ल ही तो कर रहे हैं। तो मैं भी आपसे सिर्फ इतनी ही बात कहूँगा कि मैं नक़ल कर रहा हूँ इन्हीं मुसन्निफ़ की किताब से, ठीक है ना, जिन्होंने वो हुक्म लगाया है। और मेरे अज़ीज़ भाई, मैं आपको ये कहूँगा कि जहाँ पर ये बात आई है उसके सियाक़ और सबाक़ को भी आप देख लेते तो बात समझ में आ जाती। इस किताब के अंदर जो है बिल्कुल साफ़ लफ्ज़ों में ये बात लिखी गई है कि मनगढ़ंत, मुनकर और शदीद ज़ईफ़ रिवायत बिल्कुल भी बयान नहीं की जा सकती, बेअसल रिवायत बिल्कुल भी बयान नहीं की जा सकती, बग़ैर सनद वाली रिवायत बिल्कुल भी बयान नहीं की जा सकती। जब मुसन्निफ़ जो है इस कौल को लेकर आए जिसको आपने पेश किया है, तो क्या उनको ये किताब लिखते वक्त और रिवायतों पे हुक्म लगाते वक्त उनको ये याद नहीं था कि उन्होंने ये बात भी लिखी है मुकदमे में अपने, या फिर जो है किसी रिवायत के ज़ैल में? क्या उनको ये बात याद नहीं थी? याद थी। फिर भी उन्होंने हर रिवायत के बारे में यही कहा कि इसको बयान नहीं किया जा सकता, जबकि उन्होंने ये बात लिखी है। फिर क्यों लिखी उन्होंने ये बात? क्यों जो है बार बार ये हुक्म लगा रहे हैं हर रिवायत पे कि इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान नहीं कर सकते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान नहीं किया जा सकता? फिर क्यों कह रहे हैं वो बार बार हर रिवायत के बारे में? दूसरा इल्ज़ाम यह आया मेरे ऊपर कि आप जो है अगर किसी ज़ईफ़ रिवायत को मनगढ़ंत कहते हैं तो फिर आप गैर मुक़ल्लिद हैं। नंबर 1, मैंने किसी ज़ईफ़ रिवायत को मनगढ़ंत नहीं कहा। मैं फिर कहता हूँ कि मनगढ़ंत रिवायत बयान नहीं की जाएगी, ज़ईफ़ रिवायत फ़ज़ाइल में बयान की जाएगी। ज़ईफ़ रिवायतें फ़ज़ाइल में बयान की जाएगी, बयान करनी है। लेकिन शदीद ज़ईफ़ का हुक्म जो है वो मनगढ़ंत के मुशाबे होता है। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैहि ने जो तारीफ़ की है और जो शर्त रखी है पहली, वो यही रखी है कि शदीद ज़ईफ़ जो है फ़ज़ाइल में भी बयान नहीं की जाएगी। शदीद ज़ईफ़
فضائل میں بھی بیان نہیں کی جائے گی. سمجھ گئے نا؟ آگے سمجھ میں. تو دوسری بات، اگر میں اس کتاب میں سے پڑھ کے سنانے کی وجہ سے غیر مقلد ہو جاتا ہوں تو پھر مفتی طارق امیر خان صاحب کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ پھر وہ مجھ سے بھی بڑے غیر مقلد ہیں. اور اگر مفتی طارق امیر خان صاحب جو ہے غیر مقلد ہو جاتے ہیں، اس کتاب کو لکھ کے میرے بیان کرنے سے میں غیر مقلد ہو گیا، تو حضرت مفتی طارق مسعود صاحب تو پھر حضرت مفتی طارق امیر خان صاحب تو پھر مجھ سے بڑے غیر مقلد ہو گئے. اور ان سے بڑے سارے غیر مقلد وہ مصنف ہو گئے جنہوں نے اپنی اپنی کتاب میں تخریج کر کے تحقیق کر کے ان روایت کو موضوع، کسی روایت کو موضوع، کسی کو جو ہے غیر معتبر، اور کسی کو من گھڑت، کسی کو بے اصل، کسی کو منکر، اور کسی کو شدید ضعیف کہا ہے. اگر میں بیان کرنے سے، صرف نقل کرنے سے غیر مقلد ہو جاتا ہوں تو مفتی طارق امیر خان صاحب بھی غیر مقلد ہو گئے. اور اسی طریقے سے سارے مصنف جتنوں نے یہ تحقیق کی ہے، محدثین کی جو جماعتیں جنہوں نے یہ تحقیق کی ہے، وہ سب کے سب بقول آپ کے غیر مقلد ہو گئے. آپ نے مجھے غیر مقلد نہیں کہا اکیلے کو، بلکہ ساری جماعت کو غیر مقلد بنا دیا. اسی طریقے سے جب آپ جو ہے کتابیں کھول کے دیکھیں گے، حضرت مولانا یونس جونپوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو لکھی ہے موضوعات پہ، پھر وہ بھی جو ہے معاذ اللہ غیر مقلد ہو گئی. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے موضوعات پہ کتاب لکھی ہے، معاذ اللہ پھر وہ بھی غیر مقلد ہو گئی. اسی طریقے سے حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے جو موضوعات پہ کتاب لکھی ہے، پھر وہ بھی غیر مقلد ہو گئی. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ بھی معاذ اللہ غیر مقلد ہو گئے. پھر تو یہ سارے کے سارے مصنف جنہوں نے غیر معتبر روایات یا پھر موضوع روایات، من گھڑت روایات تحقیق کر کے الگ نکال دیے، پھر وہ سب کے سب بقول آپ کے غیر مقلد ہو گئے. اصل میں بات یہ ہے میرے عزیزو، ہمارے اندر جو ہے ایک کمی آ گئی ہے، اور وہ کمی یہ ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے جو روایتیں بیان کی ہے یا کر رہے ہیں، ہمارے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ ہمارے بزرگوں کی کتاب میں ہے. مثال کے طور پہ کسی ایک کتاب کو لے لیجئے، ایک مثال کے طور پہ فضائل اعمال کو ہی لے لیجئے. فضائل اعمال میں کوئی روایت ہے تو ہمارے دماغ میں ایک خناس بیٹھ گیا ہے کہ فضائل اعمال میں ہے تو بس صحیح ہے. حالانکہ فضائل اعمال کی بات بھی چھوڑے، کسی بھی کتاب کو لے لیجئے، معتبر ہونے کے لیے کسی بزرگ کی کتاب میں ہو جانا یا کسی بزرگ کے بیان کر دینے بھر سے معتبر نہیں ہو جاتی. معتبر ہونے کے لیے سند کا معتبر ہونا ضروری ہے. میں یہ بار بار سمجھا رہا ہوں. ہمارے جو اکابر ہے انہوں نے کبھی بھی غلو نہیں کیا، کبھی بھی غلو نہیں کیا، بلکہ اعتدال پہ قائم رہے ہیں. یہ فضائل اعمال ہے، اعتدال پہ ہی لکھی گئی ہے. اگر حضرت چاہتے تو اس میں سے حوالے بھی حذف کر سکتے تھے. اگر حضرت چاہتے تو اس میں جو ہے بالکل صاف صاف حدیثیں لکھنے کے بعد اور اس میں جو ہے تشریح نہ کرتے. اگر حضرت چاہتے تو کچھ بھی کر سکتے تھے، لیکن حضرت نے باقاعدہ جب تشریح کی ہے کسی روایت کی تو ساتھ ساتھ حکم لگایا ہے کہ یہ روایت اس درجے کی ہے یا مجھے نہیں ملی یا ملی ہے، لیکن محدثین نے اس پہ کلام کیا ہے. ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور لکھنے کے بعد بتا دیا کہ یہ اس درجے کی ہے، یہ حکم ہے اس کا. اور پھر یہ بھی کہا ساتھ ساتھ میں کہ یہ روایت اگرچہ اس درجے کی ہے لیکن اس کے مضمون کی دوسری روایتوں سے تائید ہوتی ہے. ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں. اس کو اعتدال کہا گیا ہے، اس کو اعتدال کہا گیا ہے. تو غلو نہ کرے آپ. غلطی ہو سکتی ہے. انبیاء علیہ السلام کے علاوہ جتنے انسان ہیں دنیا میں سب سے غلطی ہو سکتی ہے، سب سے غلطی ہو سکتی ہے. مجھ سے بھی ہو سکتی ہے، آپ سے بھی ہو سکتی ہے، ہم میں سے کسی سے بھی ہو سکتی ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حضرت نے غلطی کی ہے، نہیں، بلکہ حضرت نے تو صاف لفظوں میں لکھا ہے. غلطی تو ہم لوگ کر رہے ہیں کہ ہم جو اگر کوئی غیر معتبر روایات سامنے آ جاتی ہے ہمارے، اور ہم نے وہ کسی اپنے بزرگ سے سن رکھی ہے یا ہمارے کسی بزرگ کی کتاب میں موجود ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہی سچ ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو جھوٹ بولا جا رہا ہے اس کا ہم جو ہے رد کرتے کہ جھوٹ نہ بولا جائے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، اللہ معاف فرمائے، جو اصول حدیث کی کتابیں ہیں اس میں سے جو ہے نا تروڑ مروڑ کے روایت کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
اصول کو تروڑ مروڑ کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں اپنے آپ کو مطلب صحیح کہنے کے لیے، بزرگ کا دفاع کرنے کے لیے۔ اصول حدیث کو تو توڑ دیتے ہیں، اس کے حکم کو توڑ مروڑ کے لوگوں کے سامنے پیش تو کر دیتے ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولا گیا ہے اور ہمارے کسی بزرگ کی کتاب میں آ گیا یا کسی بزرگ نے بیان کر دیا تو اس کو سچا مان لیتے ہیں۔ اس کا مطلب وہ نہیں کرتے کہ بھائی اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، نہ بالکل نہیں، بالکل۔ اسی کو اندھ بھکتی کہا گیا ہے، اسی کو کیا کہا گیا ہے؟ اندھ بھکتی کہا گیا ہے۔ ہمارے جو اکابر ہے، آپ کتابیں اٹھائیں نا، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی، مفتی سعید صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ کی، ان سب کی جب آپ کتابیں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنی روایتیں ایسی ہیں جن کو انہوں نے رد کر دیا ہے، اور وہ ہمارے ہی بزرگوں نے بیان کی ہے یا ان کی کتابوں میں آئی ہوئی ہے۔ اب یہ مفتی طارق امیر خان صاحب ہے، یہ ہمارے ہی تو بزرگ ہے، ہمارے اکابر میں سے ہے، اور انہوں نے فضائل اعمال میں جو روایتیں آئی ہے کچھ ان کو جو ہے غیر معتبر کہہ دیا ہے، تو تحقیق کر کے ہی تو کہا ہے، اور حضرت نے خود جو ہے ان روایتوں کے حکم لگائے ہیں، بھائی یہ روایت اس درجے کی ہے، نہیں ملی لیکن کہاں ملی، ساری چیزیں۔ افسوس ہوتا ہے ہمیں اس بات پہ کہ ہم جو ہے اندھی تقلید میں لگے ہوئے ہیں اپنے اس تعلق سے، فضائل کے تعلق سے۔ تو امید ہے کہ میری بات سمجھیں گے اور ان روایتوں کو بیان کرنے سے رکیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔